شاهز کرم بر من درویش نگر. اب مولا کا قصیدہ مجھ سے سن کے جائیں. شاهز کرم بر من درویش نگر، بر جان من خسته و دل ریش نگر. یہ میں گویا مولا علی علیہ السلام سے سوال کر رہا ہوں کہ مولا آج اس ماحول میں اس محفل میں ایک نظر کرم ہم پہ فرمائیے. ابھی ہم نے جو دعا مانگنی ہے اس دعا میں جو شریک نہیں ہوگا وہ سمجھ لے اس نے جشن کا مزہ لیا ہی نہیں ہے. شاہز کرم بر من درویش نگر، بر جان من خستے و دل ریش نگر. ہر چند نیام لائق بخشائش تو، بر من نگر بر کرم خیش نگر. اے مولا علی ہمیں نہ دیکھیں اپنے کرم کو دیکھیں. اب مولا نے ہمیں نہیں دیکھنا اپنے کرم کو دیکھ کے ہم بھی ہمارے اوپر اپنا کرم فرمانا ہے. ابھی ہر آدمی اپنے ہاتھ بلند کرے اور آئیں مولا علی علیہ السلام کی بارگاہ میں مناجات کرتے ہیں کہ ان کے وسیلے سے اللہ ہماری یہ دعا قبول فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہی عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الارض ومنعت السماء وانت المستعان واليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرزت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا كلمح البصر او هو اقرب. اب جو جہاں بھی کھڑا ہے میرے ساتھ یہ کلمات دہرائے گا. یا محمد یا علی یا علی یا محمد یا محمد. بلند آواز سے بلند آواز سے یا محمد یا محمد یا علی یا علی یا محمد. اکفیانی فإنکما کافیان وانصرانی فإنکما ناصران. یا مولانا یا صاحب الزمان. الغوث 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 أدركنا أدركنا أدركنا. الساعة الساعة الساعة. العجل العجل العجل.
برحمتك يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى حسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد محمد وعلي محمد صلوات. صل على محمد.